अस्सलाम वालेकुम डी व्यूअर्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले ये वीडियो देखें। आप गली में जा रहे हैं, कुछ बाजारी औरतें आ रही हैं। ओ बाबूजी, आपने जब देखा तो आपकी उस वक्त पाकीज़गी, तहारत और उस वक्त तकवे का ये आलम था ठीक है, समझ गया। कि आपने सामने वाला दामन उठाया और आंखों पर रख लिया। तो बज़ाहिर उनमें से एक औरत ने ना अटैक किया, इतराज किया कि मुन्ने इस वक्त बड़ी मुसीबत की घड़ी है। आपने आंखें तो छुपा ली, सित्र जाहिर कर दिया। हाय हाय। आला हजरत साहब ने जो वहां पर जवाब दिया, ऐसा हकीमाना और दंदान शिकन था कि वो सोचने पर मजबूर हो गई। फरमाया, पहले खाओ माँ कसम। आंखें देखती हैं, दिल बहकता है, फिर सित्र बहकता है। ना मेरी आंखें इस गंदे मंजर को देखेंगी, ना दिल में ख्याल आएगा, और ना ही मैं किसी गुनाह की तरफ रगबत इख्तियार करूंगा। तो नाज़रीन, मुफ्ती समर ने आला हज़रत के बारे में कितनी बेहुदा सी कहानी सुनाई है कि आला हज़रत जब छोटे से थे तो उन्होंने बग़ैर शलवार के वो गलियों में घुमा फिरा करते थे, और गली में गुजरते हुए कुछ जो है ना औरतें वहाँ से, बाज़ारी किस्म की औरतें वहाँ से गुजरी, और आला हज़रत ने है ना जल्दी से है ना अपनी आँखों को छुपा लिया, यानी कि आगे वाला जो फ्रंट का कमीज़ का हिस्सा था ना उससे अपनी आँखों को छुपा लिया, और नीचे से वो उनका जिस्म जो है ना अया हो गया, जो सतर को ढांपना भूल के वो नीचे से अया हो गया। तो औरतों ने कहा कि जो चीज़ छुपाने की वो तो आपने दिखा दी है। हज़रत ने कहा कि सबसे पहले बुराई आंख से शुरू होती है, आंख से देखूंगा तो मेरा नीचे कोई मामला होगा। तो यानी कि यार ये कुछ भी एक्सप्लेन कर देते हैं। आला हज़रत के बारे में इतनी बेहुदा बात करने की क्या ज़रूरत थी? कोई मतलब की बात करें ना। ये आला हज़रत की शर्म को उतार रहे हैं, आप यहाँ पर आला हज़रत की शर्म को उतार रहे हैं और उनके बारे में बेहुदा बात कर रहे हैं। आपको ये इख्तियारात किसने दिए हैं? कम अज़ कम आप उनके बारे में अच्छा नहीं सोच सकते तो कम अज़ कम अच्छा तो बोल लें। उन्हें तो आप हर मामले में गुनाहगार कर रहे हैं, ठीक है ना। आप कम अज़ कम उनके बारे में अच्छा कंटेंट पब्लिक से शेयर किया करें, जिससे लोगों को मालूमात मिलें। तो नाज़रीन, आप इसके बारे में क्या कमेंट करेंगे? चलें मिलते हैं अगली वीडियो में। लौंडे थे लौंडे। क्या बोला तूने? लिबरल। समझ गए? समझ रहे हैं ना? हाँ हाँ, ये वो वाला है। उन्होंने अपने एक साथी को तैयार किया, चल भैया गौसे आजम के बारे में बड़ी शोहरत है तो हम तुझे लिटाएंगे। भाई साहब, ये किस लाइन में आ गए आप? वो जो क्या कहते हैं उसको, अपने साथ चारपाई पे लिटाते हैं। ताबूत बनाया होता है ना जो जनाजा उठाते हो, उसमें तुझे मैयत में लिटाएंगे, तेरे ऊपर कपड़ा डाल देंगे, गौस पाक से कहेंगे जाके जनाजा पढ़ाओ। मस्त प्लान है। तो वो जब पढ़ाने लगेंगे, पहली तकबीर हो जाएगी, दूसरी पे तो उठ के बैठ जाना। किधर इंजीनियर नहीं सुनिया तो दूसरी पे उठ के बैठ जाना। तो हम लोगों को दिखाएंगे, देखो ये कहते हैं वली है, इनको ये नहीं पता कि जनाजा मुर्दे का होता है, ये तो जिंदा है। इतना तो पता नहीं है, मजाक उड़ाएंगे। वो अपने गलत प्रोग्राम के साथ आ गए। आकर गौस पाक से कहा, जी जनाजा है, फरमाया किसी को कह दो पढ़ा दे। ना ना किसी को कह दो। वो प्रोग्राम बना के आए थे। नहीं जी हजरत आप ही से पढ़वाना है इसीलिए तो यहां लाए, वरना कहीं और पढ़वा लेते। आपसे पढ़वाना है, फरमाया मुझसे पढ़वाना है। हाँ जी, अच्छा चलो फिर वुजू करो, सफ़ें बनाओ। ये फंस गया सी है। सफ़ें बन गई, आ गए। जब सफ़ें बन गई, इजाजत ली जाती है ना जनाजा पढ़ा दूं। हजरत गौस पाक ने उन लड़कों से कहा, मैं अब्दुल कादिर इसका जनाजा पढ़ा दूं? हाँ ना। इतने रोब से पूछा कि वो थोड़ा सा घबरा गए, लेकिन वो तो प्लानिंग करके आए हुए थे। जी पढ़ाइए, और मैं पढ़ा दूं। वो फिर थोड़ा सा घबराए, फिर नहीं जी पढ़ा दीजिए। आपने तीसरी बार पूछा, पढ़ा दूं? और मैं करो नीयत। आपने अल्लाह अकबर कह के नमाज पढ़ाई, एक तकबीर, दो तकबीर, तीन तकबीर, चार सलाम, फिर गया। लड़का उठा नहीं, वो तो तय था कि दूसरी तकबीर के बाद उठ जाना है। आप जनाजा पढ़ा के थोड़ा सा हटे, वो कपड़ा उठा के देख रहे हैं। खत्म हो गया भैया मैटर। मैंने पहले पूछा था, मैं अब्दुल कादिर पढ़ा दूं? तो मैं कहा था ना किसी और से पढ़वा लो। तुम जो प्रोग्राम बना के आए थे तो मैंने मुर्दे का पढ़ाया है, जिंदा का नहीं पढ़ाया। तो नाज़रीन, आपने मौलाना साहब की इस कहानी को सुना, जिसमें वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि वो जो लोग प्लानिंग के साथ आए थे, उन्होंने अब्दुल कादिर जिलानी को जो है ना जज करना था। उन्होंने अब्दुल कादिर जिलानी को चेक करना था कि इनके पास वाकई कोई करामात हैं। तो उन्होंने अब्दुल कादिर जिलानी को बोला कि इसका जनाजा पढ़ा दें, जबकि वो वहाँ पर ज़िंदा थे, और अब्दुल कादिर जिलानी ने उनका जनाजा पढ़ाया और उसके बाद वो नहीं उठ पाया। तो मुझे एक बात का यहाँ मौलाना जवाब दें
کیا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کسی کا برا بھلا چاہیں گے؟ وہ کبھی کسی زندہ انسان کو مردہ کر سکتے ہیں؟ تو کیا لگتا ہے کہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو مار دیا ہوگا، اس کے بارے میں مرنے کی دعا کر لی ہوگی، اس کے بعد وہ اٹھا نہیں ہوگا؟ یار یہ کہانیاں کیسے آپ نکال لیتے ہیں، کہاں سے بناتے ہیں ایسی ایسی کہانیاں، اور یہ لکھی کہاں پر ہے، اور کون سی کتابوں پر آپ بلیو کرتے ہیں؟ یقین کیجئے گا دوستو، ایسی ایسی کتابوں میں کہانیاں لکھی ہوتی ہیں کہ آپ بلیو ہی نہیں کریں گے۔ ابھی ایک ویڈیو پڑی ہے میرے پاس، وہ میں انشاءاللہ کل اپلوڈ کروں گا، اس میں آپ دیکھیے گا کہ اس میں اتنی انتہائی بیہودہ بات شیئر کی گئی ہے کہ ایک پیر نے اپنے عضو تناسل سے ایک مرید کو مار دیا۔ صاحب کو کیا کہیں گے کہ ایسا پاسبل ہے؟ کیا ایسے ممکن ہے؟ ایسا ہو سکتا ہے بھلا کہ ایک بندہ زندہ آئے اور اس کے بعد اس کا جنازہ پڑھائے جب وہ مر جائے؟ وہ کیسے مرے گا؟ مجھے اس بات کا کلیئر جواب تو دینا، وہ مرے گا کیسے؟ ٹھیک ہے نا، وہ اگر زندہ ہے تو وہ زندہ ہی ہے، اگر انہوں نے شرارت کی تو وہ زندہ ہی اٹھا ہوگا، وہ مر نہیں سکتا۔ کیا اس کا کفن میں جانے سے اس کی موت واقع ہو گئی ہے؟ موت کا ایک وقت برحق ہے، موت کا وقت مقرر ہے، جب آنی ہے تب آنی ہے، لیکن اس طرح کی جھوٹی کہانیاں سنا کے نا پبلک کو بور نہ کیا کریں۔ خیر یہاں پبلک بور نہیں ہوتی، پبلک انجوائے کرتی ہے میری طرح اور آپ لوگوں کی طرح بھی، اور لگے رہیں انجوائے کرتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ خاتون کا بچہ مر گیا، انتقال ہو گیا اس کا، وہ آئی روتے دھوتے کہ میرا بچہ مر گیا۔ لوگوں نے کہا ابو صالح کا بیٹا عبد القادر ننھا سا بچہ ہے، بچوں سے کہتا ہے مر جاؤ تو گر پڑتے ہیں، کم باذن اللہ کہتا ہے تو زندہ ہو جاتے ہیں۔ میرے غوث نے کہا کم باذن اللہ، سبحان اللہ۔ سب کھڑے ہو گئے، وہی مرا رہا، تو عورت قدموں پہ گر گئی، شہزادے سب کے بچے جلا دیے، میرا ارشاد ہوا مائی جس کو ہم نے مارا تھا اس کو جلا دیا، سبحان اللہ، جس کو خدا نے مارا ہم اس کو کیسے جلا سکتے؟ عرض کیا شہزادے قدم نہیں چھوڑوں گی جب تک میرا بچہ زندہ نہ ہو جائے۔ آسمان کی طرف دیکھا، ننھے ننھے ہاتھوں سے مٹایا، ہوا میں کچھ مٹایا اور اپنی انگلی کے اشارے سے کچھ لکھا، اور بچے کی طرف توجہ کر کے کہتے کم باذن اللہ، اٹھ کر کھڑا ہو، سبحان اللہ، اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ بچے کو زندہ دیکھ کر پھر قدم پکڑ لیے۔ یہ بتائیے آپ نے ہوا میں مٹایا کیا، لکھا کیا؟ فرمایا مائی تیرا کام ہو گیا، چلی جا۔ کہا نہیں جاؤں گی، جب تک بتائیں گے نہیں جاؤں گی۔ تو فرمایا مائی تیرا بیٹا لوح محفوظ پر میں نے دیکھا مردوں کی فہرست میں اس کا نام لکھا ہوا تھا، تو میں نے لوح محفوظ سے مردوں کی فہرست سے تیرے بیٹے کا نام مٹا دیا اور زندوں کی فہرست میں نے اس کا نام لکھ دیا۔ تو ناظرین یہ جو کالا ناگ ہے یہ تو ہمیشہ ہی کوئی ایسی سٹوری سناتا ہے جس پر جو ہے نا دل اور دماغ دونوں ہی تصور نہیں کرتے کہ یار ایسا پاسبل ہو سکتا ہے۔ اس بھائی صاحب کو کوئی سمجھانے والا ہو، جب ایک انسان کی بچہ ہے یا بوڑھا ہے یا جوان ہے، جب اس کی روح پرواز ہو جاتی ہے، جب وہ فوت ہو جاتا ہے، اس کی ہوا نکل جاتی ہے، تو پھر دوبارہ وہ زندہ نہیں ہو سکتا۔ یہ ناممکن ہے، یہ اللہ کے حضور یہ ناممکن ہے بھائی جان۔ ازل سے لے کر اب تک جتنے بھی لوگ اس دنیا سے گئے ہیں وہ کبھی بھی واپس نہیں آئے، نہ ہی کسی پیر کی کرامت سے آئے ہیں، نہ کسی ولی کی کرامت سے آئے ہیں۔ آپ اس طرح یہاں پر بیٹھ کر جھوٹی کہانیاں بنا کر لوگوں سے سبحان اللہ مت کہلوائیں، ٹھیک ہے نا؟ صرف اللہ کی ذات ہے جو دوبارہ زندہ کرے گی۔ بس ہم مسلمانوں کو یہ عقیدہ ہے کہ جو ایک بار اس دنیا سے چلا گیا، صرف اللہ تعالیٰ ہی اس ہڈیوں کو دوبارہ جو ہے نا زندہ کرے گا، ان ہڈیوں سے دوبارہ ہمیں جو ہے نا پیدا کرے گا اور دوبارہ ہمیں اٹھایا جائے گا۔ صرف وہ اللہ کی ذات ہے، اس کے علاوہ کوئی کل کائنات میں ایسا بندہ نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، جو یہ شو کر دے کہ میں نے مردے کو زندہ کی ہے، ٹھیک ہے نا۔ ابھی بھی بہت لوگ ایسے پڑے ہیں جو کہ عبد القادر جیلانی کی طرح درجہ رکھتے ہیں، کیا وہ لوگ یہ کرامات نہیں دکھا سکتے؟ کیونکہ اب 21ویں صدی لگ چکی ہے، ہر بندے کے پاس موبائل آ گیا ہے، کیمرہ آ گیا ہے، تو اب وہ چیزیں ریکارڈ کر لی جائے گی، تو اب کرامات ختم ہو گئی ہیں، اب سارے معاملات ختم ہو گئے ہیں۔ خیر یہ آپ کا اور اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے، ہمارا کام ہے کہ آپ ان ایسی چیزوں کو لوگوں کو ایکسپوز نہ کریں جس سے لوگ گمراہی میں جائیں، آپ وہ بات ضرور شیئر کریں جس سے لوگوں کی اصلاح ہو۔ تو ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو کیسے لگی؟ اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، اور ابھی بھی آگے ایک ویڈیو کا پارٹ اور ہے، وہ آپ نے کمپلیٹ دیکھنی ہے۔ اس کے بعد اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنے ہوسٹ راؤ خرم کو دیں اجازت، اللہ حافظ۔ بابیاں دی یہ شان ہے کہ تواڈے میرے لئی ہیں جو دوزخ وچ وڑ جان گے، اور تانوں تے مینوں جے اللہ نہ کرے اسی دوزخ وچ جاواں، آکھو آمین۔ تے جے کوئی انہاں نوں منن منان والا ٹر گیا، بلکہ منن منان دور دی گل ہے، انہاں نال اٹھن بہن والا
ਉਹ ਉੱਠਣ ਬਹਿਣਾ ਵੀ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਕਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਖਲੋ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਲਈ ਇਹ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਦੋਜ਼ਖ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦੇਣਗੇ। ਅਜੇ ਮੈਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਪਿਆ ਕਰਦਾ, ਅਜੇ ਤੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਦਾਤਾ ਦੀ ਕਰਦਾ ਪਿਆ। ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਅਜੇ ਵਰਾਉਲ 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 ਵਰਾ ਹੈ। کہہ دو کہ میں اپنے فائدے اور نقصان کا کچھ بھی اختیار نہیں رکھتا مگر وہ جو اللہ چاہے، اور اگر میں غیب کی باتیں جانتا ہوتا تو بہت سے فائدے جمع کر لیتا اور مجھ کو کوئی تکلیف نہ پہنچتی۔ میں تو مومنوں کو ڈر اور خوشخبری سنانے والا ہوں۔